अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ऑडिशन प्रोग्राम में भली कार मां तव्हांजी मेज़बान सबीन में जेकॾहिं ॻाल्हि कजे ॿिनि वॾनि मसइलनि जी त हिन वक़्तु सिंध जी राजधानी कराची बिजली ऐं पाणी जी तमामु घणी शॉर्टेज खे फेस करे रही आहे। उमूमन लोड शेडिंग जो मसइलो कराची खां वठी कश्मीर ताईं आहे, पर जेकॾहिं हिननि सियासी पार्टियुनि जी ॻाल्हि कजे त इहे सियासी पार्टियूं इहा दावा कंदियूं रहियूं आहिनि त उहे कराची जे मसइलनि खे तरजीही बुनियादनि ते हल करण जो इरादो रखनि थियूं, इन्हनि ते फोकस बि हूंदो आहे, पर बदकिस्मती सां ग्राउंड ते इहा सूरत हाल नज़र नथी अचे। कराची में केतिरनि इलाइक़नि में 14 कलाकनि ताईं पिणु लोड शेडिंग थिए थी। ॿेराड़ी वारनि इलाइक़नि खे तमामु घणो नज़रअंदाज़ कयो वियो आहे, जिते केतिरा ई ॾींहं पिणु बिजली ग़ाइबु हुजे थी। ॿियो वॾो मसइलो सिंध जी राजधानी कराची में पाणी जी खोट जो पिणु आहे। इन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। इन खां अलावा ॻाल्हाईंदासीं त अॼु वज़ीर आज़म असेंबली फ्लोर ते पिणु इहा ॻाल्हि कई आहे त पावर सेक्टर उन्हनि जे लाइ अज़ाब बणियल आहे ऐं गुज़िरियल 10 सालनि खां जेके पैसा रहियल आहिनि उहे पैसा उन्हनि जे लाइ भरणु पिणु तमामु वॾो मसइलो आहे। इन खां अलावा वज़ीर आज़म इहा पिणु ॻाल्हि कई त लॉकडाउन सिंध हुकूमत पारां जेको लॉकडाउन जो फ़ैसिलो हो तमामु घणो ग़लति हो। यूरोप खे ॾिसी करे इन तरह जो फ़ैसिलो कयो वियो। वज़ीर आज़म इहा पिणु ॻाल्हि कई त अहिड़ी तरमीम खां पोइ तोड़े जो सूबा ख़ुदि मुख़्तियार आहिनि, पर जेकॾहिं संदसि ख़्यालु पुछियो वञे हा या संदसि फ़ैसिले खे मञियो वञे हा त हू कॾहिं बि लॉकडाउन जी इजाज़त न ॾिए हा। इन खां पोइ वज़ीर आज़म चयो त हू स्मार्ट लॉकडाउन तरफ़ वियो। मजमूई तौरु अॼोके प्रोग्रामनि में इन्हनि मौज़ूअनि ते ॻाल्हि ॿोल थींदी। स्टूडियो में जिन महिमाननि जॉइन कयो आहे उनजो तारीफ़ कराईंदी हलां। पीपुल्स पार्टी सां ताल्लुक़ रखंदड़ इकबाल साहब वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। असांजा ॿिया महिमान आहिनि PSP सां ताल्लुक़ रखंदड़ उस्मान साहब, आपको वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। असांजा टियां महिमान आहिनि PTI सां ताल्लुक़ रखंदड़ हुज़ैफ़ा ख़ान साहब, आपको वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। इकबाल साहब, लोड शेडिंग सारी पार्टियां ये दावा करती हैं कि कराची के अवाम को उनके मसाइल को उनकी पार्टी की जानिब से ऑन करने की कोशिश की गई है, ऑन किया गया है, लेकिन ग्राउंड पे ऐसा कुछ नज़र नहीं आता। कोई भी ऐसा जो है स्टेक होल्डर नहीं है जो इस के इलेक्ट्रिक के जो मसाइल हैं उनको हल करे या उनको ऑन करने की कोशिश करे। देखें, आपने के इलेक्ट्रिक के हवाले से बात की तो हमें इस बात का तयन करना बड़ा ज़रूरी है कि जो बिजली के तकसीमकार इदारे हैं वो किन के कंट्रोल में हैं और कौन लोग वो चलाते हैं। वो तो आपको जिम्मेदार, आज वज़ीर आज़म ने असेंबली फ्लोर पे वज़ीर आज़म का तो बस नहीं चलता, वो अपने कपड़े चेंज करने के जिम्मेदार भी दूसरी सियासी जमातों को कर दें, क्योंकि उनके अपने बस में कुछ भी नहीं है। देखें, बात यह है कि हम अगर फ्लोर ऑफ द हाउस कौमी असम्बली के इजलास में कराची के एक MNA जो जिनका ताल्लुक PTI से है उनको बिलावल भुट्टो ज़रदारी के मुकाबले में मुंतखब करवाया गया, तो यकीनी तौर पर उन्होंने कुछ अरसे पहले आपने भी वो स्पीच सुनी होगी और मेरे इन दोस्तों ने भी, खुसूसन PTI के दोस्तों ने भी वो ज़रूर सुनी होगी कि किस तरह जोशीले अंदाज में उन्होंने खिताब किया और दौरान खिताब उन्होंने अपने ही वफाकी वज़ीर पानी और बिजली उमर अयूब साहब से जो है वो इस्तीफ़े का मुतालबा किया। तो अब ये बात वाज़ेह है कि जो बिजली की तकसीमकार इदारे हैं वो वफाक के कंट्रोल में है और वफाक इस पर जो है मुकम्मल तौर पर, आज वज़ीर आज़म ने भी इसका बरमला इज़हार किया। प्राइम मिनिस्टर जब ये कहते हैं कि जी हमारे बस में ये नहीं है, हम इसमें बहुत परेशान हैं, तो मैं समझता हूँ कि फिर ऐसी हुकूमत का अल्लाह ही हाफिज़ है। तो ये सारी बातें वो हैं जो बिजली के हवाले से, अगर PTI के दोस्त इसको पीपल्स पार्टी पे या सूबाई हुकूमत पे डालने की कोशिश करते हैं तो मैं इनकी मजीद नाअहली और नालेकी पर क्या बात करूँगा इनसे। उस्मान साहब, क्या कहेंगे? कराची की बड़ी बड़ी जमातें हैं, बड़ी बड़ी पार्टियां हैं जो कराची के मसाइल पे एहतजाज भी करती हैं, बात भी करती हैं, लेकिन कोई ऐसा स्टेक होल्डर नहीं है जो इन प्रॉब्लम्स को ऑन करने की कोशिश करे। के इलेक्ट्रिक से कोई पूछे, ओवर बिलिंग के हवाले से लोगों का एहतजाज जारी है और अब तो आप देखें कि सिंध की राजधानी कराची के कई कई इलाकों में 14 घंटे तक जो है वो लोड शेडिंग की जाती है और जो लोग घरों में आइसोलेट हैं वो बाहर निकल आते हैं। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबीन, पहले तो आपका शुक्रिया और यहाँ बैठे तमाम दोस्तों को मेरा सलाम। मैं थोड़ा सा सियासत से बालातर होकर अब हकीकत की तरफ आऊँगा। सबीन, आज से 90s की दौर की मैं बात करता हूँ क्योंकि मेरी उम्र 43-42 है। मैंने वो 90s का वक्त भी देखा अपने होश में, और उस वक्त आपको याद होगा कि सिर्फ एक कंपनी होती थी मोबाइल की, सबसे पहले आई थी पाकटेल। तो पाकटेल के बाद इंस्टाफोन आई और पाकटेल उस वक्त 32 रुपये 33 रुपये मिनट आउट गोइंग बेचता था और इनकमिंग पे भी पैसे लेता था। फिर इंस्टाफोन आया तो वो 32-33 रुपये 27 रुपये पे हो गई। फिर आज की बेशुमार कंपनी आपके सामने मोबाइल की आ गई और वो यूनिट आप सिर्फ आपको इनकमिंग फ्री पड़ती है और आउट गोइंग, बल्कि आपको आउट गोइंग बहुत ही माइनर पैसे लेते हैं और बल्कि आपकी बंद सिम खोलने पर भी आपको पैसे देते हैं। आपने देखा प्राइवेटाइज करने से एक सेक्टर को बहुत ज़्यादा तो कितनी उसमें बेहतरी आ गई। आज बंदों के पास बहुत ही चीप रेट्स पे
موبائل کی سروس اویلیبل ہے. اسی طرح پاکستان زمین پارٹی جو اپنا نظریہ رکھتی ہے اور اپنی سوچ رکھتی ہے, ہم ڈیمانڈ بھی کر رہے ہیں, روز کر رہے ہیں ڈیمانڈ. ہم نے اس کے لیے نیپرا کو لیٹر بھی لکھے ہیں, وزیر اعظم صاحب کو بھی لیٹر لکھے ہیں, لیکن کوئی سنوائی نہیں ہوئی. اب ہم نے کورٹ کا راستہ اختیار کرنے کے لیے بھی اس کو رجوع کر لیا ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ کورٹ سے اور ہمارا آئینی اور جمہوری حق ہے, ہم احتجاج کی طرف بھی جائیں گے, بھرپور جائیں گے. ہم سمجھتے ہیں کہ الیکٹرک کی مونوپولی کو اب ختم کر دینا چاہیے. یہ کراچی پہ ہی پورا ملک دار و مدار ہے. ملک کا آپ دیکھیں یہ ہب ہے, بزنس کا ہب ہے, اور کراچی کے ساتھ جس طرح ناانصافی اور زیادتیاں صرف کراچی کے ساتھ نہیں ہو رہی, پورے صوبے سندھ میں لوگ یہ بات تاثر بھی غلط دیتے ہیں ان کو ووٹ نہیں. آپ سندھ میں چلے جائیں تو سندھ میں بھی بہت برا حال ہے. سندھ کے کئی ایسے علاقوں کو میں جانتا ہوں جہاں پہ آج تک نہ بجلی پہنچی نہ گیس پہنچی, پھر بلوچستان بھی ہے, پھر پانی کا آپ کے سامنے پرابلم ہے. دیکھیں میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح شنگھائی کمپنی نے آج آفر کی ہے کہ 66% وہ وزیر اعظم صاحب کو کہ وہ اس کے شیئرز لینے کے الیکٹرک کے لیے لینے کے لیے تیار ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب کو ان کے الیکٹرک کے شیئرز نہیں دینے چاہیے, بلکہ بہت ساری پرائیویٹائز کمپنیوں کو لائسنس دینے چاہیے, چاہے اس میں شنگھائی بھی شامل ہو, آئیں یہاں ایک مارکیٹنگ ہو اور ایک ایڈورٹائزنگ کا ماحول پیدا ہو جائے جو بندے کو چیپ ریٹ پہ پرووائڈ کرے. جس طرح آپ یورپ میں چلے جائیں, امریکہ میں چلے جائیں, کارڈ آپ کے پاس ایک ہوتا ہے. پھر صوبائی وزراء, سندھ کے صوبائی وزراء نے بھی کہا ہے کہ اگر وفاقی حکومت یہ ادارے نہیں سنبھال سکتی, نہیں چلا سکی تو ہمیں دے دیں. نہیں, میں تو سمجھتا ہوں کسی کے پاس نہیں, پرائیویٹائز کر دینا چاہیے اس سیکٹر کو. آپ نے آلریڈی پرائیویٹائز کیا ہوا ہے نا, تو آپ مزید اس کو فردر کیوں نہیں کر دیتے, اس کو اسٹیپ ڈاؤن کیوں نہیں ہو جاتے, اس میں مزید لوگوں کو کیوں نہیں لے آتے, کمپٹیشن کیوں نہیں پیدا کرتے. کیا آپ کا ذاتی طور پر کسی کا اگر کوئی انٹرسٹ ڈیمیج ہو رہا ہے پھر تو یہ نہیں کرے گا. اگر آپ کا قوم کے ساتھ انٹرسٹ ہے تو میرے حساب سے اس میں آپ مجھے بتائیں کون سی کا بات ہے. اس میں آپ سمجھتی ہیں ایک نیوٹرل اور ایک عوام جو اس وقت سن رہی ہے, اس میں کوئی پرابلم ہے کہ اگر ہم اس کو مزید فردر بائیفرکیٹ کر کر نیچے تک لے جائیں, لوگوں میں کمپٹیشن پیدا کر دیں. کمپٹیشن پیدا ہوگا, عوام سکون میں آ جائے گی. جس دن یہ کمپٹیشن پیدا ہو گیا, آپ کو میں لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں, عوام کے تمام مسائل بجلی کے حوالے سے حل ہو جائیں گے. حذیفہ صاحب کیا کہیں گے, بڑی تنقید کی جا رہی ہے اس وقت بجلی کی جو صورتحال ہے سندھ کی راجدھانی کراچی میں, جو کہ ہب بھی کہا جاتا ہے, تمام تر انڈسٹریز ہیں, 70% جو ہے ریونیو جنریٹ ہوتا ہے یہاں سے, لیکن یہاں صورتحال یہ ہے کہ 14 سے 16 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ کی جاتی ہے, اوور بلنگ کی جا رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبین, آپ کا سوال جو ہے اگر اس کا جواب ڈھونڈا جائے نا تو یہ نہیں کہا جائے گا کہ یہ 1 سال کے اندر ہوئی ہے, 2 سال کے اندر ہوئی ہے. یہ سیٹ اپ جو لگے جاتے ہیں, جو بڑے بڑے پلانٹ لگے جاتے ہیں, بڑے بڑے سسٹم لگے جاتے ہیں, باقاعدہ اس کی پلاننگ ہوتی ہے. اگر پیپلز پارٹی والے یہ کہہ کے بری ذمہ ہو جائیں گے وفاق نہیں چلا سکتا تو ہمیں دے دیں, تو 12 سال سے آپ لوگ ہی بیٹھے ہوئے تھے. وفاق اگر آپ کے صوبے سندھ کے معاملات کے اندر انٹرفیرنس کرتا ہے, آپ کہتے ہیں جی 18ویں ترمیم میں آپ کیوں ہمارے معاملے کے اندر انٹرفیرنس کر رہے ہیں. بات صرف کراچی اور سندھ کی نہیں ہے, پورے ملک میں کہاں مجھے بتائیں, پورے ملک میں کیا یہ ایشو ہے؟ یہ کیوں سندھ کے اندر ہے ایشو؟ آپ کے الیکٹرک کے اگر پیچھے چلے جائیں تو سب کو پتہ ہے کہ اس کی پارٹنرشپ میں کیا کچھ ہوا ہے. ابھی اگر آپ نے بات کی کہ یہ سندھ, تو وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تبدیلیاں لانی پڑیں گی, سب تو کر رہے ہیں نا, کس بات کا انتظار ہے؟ اب یہی گزارش ہے دوست, اب دیکھیں نا, ایک جو سسٹم 10-15 سالوں کے اندر لگنا چاہیے تھا, جو شارٹیج ان کو اندازہ ہونا چاہیے تھا کہ ہم یہاں پر کھڑے ہوئے ہیں, یہ راتوں رات نہیں لگتا, اس میں ٹائم لگتا ہے, چاہے سال لگے, چاہے خان صاحب کے ٹینیور کے اندر پورا ہو جائے, لیکن یہ انیشیٹ لینا پڑے گا. میں بالکل ایگری کرتا ہوں ان کی بات سے کہ جی پرائیویٹائز ہونی چاہیے, جب تک کمپٹیشن نہیں ہوں گے یہ مونوپولی چلتی رہے گی. کے الیکٹرک اپنی مرضی, دیکھیں ہمارے پاس کیا ہو سکتا تھا, ہم نے کے الیکٹرک کے سی او کو بلا لیا, گورنر صاحب نے بلایا, انہوں نے بولا جی ٹھیک ہے ہم جو آپ کے ساتھ تعاون کر سکتے ہیں کریں. لیکن کراچی, لیکن ہمیں ہر چیز دیکھنا پڑے گا, کیوں انٹیریئر سندھ کے اندر لوگ نہیں ہیں, وہ لوگ انسان نہیں ہیں. یہاں پہ تو پھر 16 گھنٹے, وہاں تو 24 گھنٹے لائٹ نہیں ہے. جہاں پہ بھٹو زندہ ہے وہاں پہ لوگ مر چکے ہیں جناب. آج صرف ایک الیکٹرک ہی کیوں پکڑ رہے ہیں, اب تعلیم دیکھ لیں, میں تو کہہ رہی ہوں کہ وفاقی حکومت, پی ٹی آئی کی وفاقی حکومت ہے, آپ لوگ آن کرتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ ہمیں یہاں سے عوام نے جو ہے وہ ووٹ دیے ہیں. ہم نے تو صرف کچرا اٹھانے کے لیے سبین حامی بھری تھی کہ ہمیں کچرا اٹھانے دیتے ہیں, اپنی ٹرانسپورٹ وغیرہ دیتے ہیں, وہ تک نہیں دی گئی, صرف اس بحث پہ کہ یہ سندھ ہمارا ہے اور یہاں پہ ہماری حکومت چلے گی, آپ ہمارے معاملے میں کیوں انٹرفیرنس کریں. اتنا تو یہاں پہ اپنے آپ کو آگے رکھتے ہیں اور عوام کو پیچھے رکھتے ہیں. علی زیدی صاحب نے ایک اعلان کیا تھا کہ میں جی پورے کراچی کا کچرا اٹھاتا ہوں, جی ٹھیک ہے مجھے میونسپل اور مجھے ساری گاڑیاں پرووائڈ کر دیں. نہیں کی گئی پرووائڈ, کیا کرے وفاق کرتے ہیں تو جاتے ہیں سپریم کورٹ کے اندر, میئر سے بول دیتے ہیں آپ لوگ. دیکھیں میئر سے بھی بولا ہے تو میئر کے بھی ہاتھ پاؤں آپ کو پتہ ہے ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے, سب کچھ تو پیپلز پارٹی نے لیا ہوا ہے. اور آپ کہہ نہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں ہمارا سارا نظام ہمیں دے دو. اللہ کر کر ہر چیز ٹائم لیتی ہے. 2 سال میں کہتا ہوں ایک گھر بھی نہیں بنتا. ایک سسٹم ہے, 3 کروڑ کی آبادی ہے, انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ جو پلاننگ کی جا رہی ہے, اب راستے نکالے جا رہے ہیں کہ آگے کیا ہوگا. کوئی پلاننگ نہیں. وزیر اعظم صاحب نے آج کہا کہ ہمیں پالیسیاں بنانی پڑیں گی, ہمیں پالیسیز کی طرف جا. ابھی 2 سال تک گزر گئے, 2 سال ہونے کو آئے, تو کوئی پلاننگ نہیں ہے. یعنی کہ مزید ابھی یہ صرف کراچی کے اندر کیوں ہے, یہ صرف سندھ کے اندر کیوں ہے,
یہ ایشو پورے ملک کے اندر ہونا چاہیے نا اگر وفاق ذمہ دار ہو. یہاں پہ جو کرپشن ہو چکی ہے, یہاں پہ جو اپنے لوگوں کو کے الیکٹرک دے دی گئی ہے, ان کی مونوپولی, یہاں پہ کوئی کمپٹیٹر نہیں ہے, ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. جی اقبال صاحب. میں اپنے بھائی کی سادگی پہ قربان جاؤں, جذباتی آدمی ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتا ان کو بھٹو کے زندہ ہونے سے اتنی تکلیف کیوں ہے. نہیں صاحب, ہمارے دلوں میں زندہ ہے. بھٹو واز اے گریٹ لیڈر, لیکن آپ نے تباہ کر دیا ہے. آپ مجھے کہنے دیں گے جی جی تھوڑا سا ٹیمپرامنٹ اگر جی سر, بالکل بڑی مہربانی ہوگی. بالکل. جیسے پی ٹی آئی کے اندر ہے نہیں ٹیمپرامنٹ, لوگوں مطلب لیڈر کے اندر ہی نہیں ہے تو لوگوں کے اندر سر ہمیں تکلیف ہوتی ہے نا, ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں کیا حال ہو رہا ہے ان کا. چلیں پہلے اب تکلیف کا علاج کروا کے آ جائیں پھر بات کر لیں. لینڈ فل سائٹ پر انہوں نے جناب 38,000 ٹن کچرا جو ہے وہ پہنچایا اور انہوں نے 150,000 ٹن کچرے کا دعویٰ کیا. ٹھیک ہے, باقی کچرا انہوں نے کراچی کی سڑکوں پر پھینک دیا. ان کے حنید لاکھانی صاحب تھے جو جن کے شیزور ٹرک جو ہے ساؤنڈ بجاتے ہوئے گھومتے کراچی میں نظر آتے تھے, چمکتا دھماکتا کراچی. ٹھیک ہے, وہ کہاں چلے گئے؟ وہ ان کو اگر ان سے کچھ سوال پوچھے, انہوں نے کچرے کی سیاست جب ختم ہو گئی تو انہوں نے جناب علی متحدہ قومی موومنٹ جو آج ان کے ساتھ حکومت میں بیٹھی ہے, ماشاءاللہ سبحان اللہ, جب مجھے یاد ہے کہ جب پیٹرول جو ہے $145 فی بیرل تھا پیٹرول, اور پیٹرول کی مصنوعات کی پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت میں جب ریٹ بڑھے تو انہوں نے جناب علی حکومت سے جانے کی دھمکیاں دینا شروع کر دیں, شور شرابہ شروع کر دیا. 3-4 بار ایسا ہوا, اور ایک بار ایسا ہوا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے پھر پیٹرول کے ریٹس پر غور کیا. کہاں پہ گئے تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے ادوار میں؟ پیٹرول کے ریٹ 100 کے قریب اوپر نیچے 2-4 روپے اوپر نیچے رہتے تھے. ٹھیک ہو گیا. اب جب پیٹرول 50 روپے, 40 روپے, 45 روپے ڈالر فی بیرل رہا اور جناب علی پیٹرول جو ہے 117-118 روپے پر رہا, تو کیا یہ مان لینا چاہیے؟ چلے میں عمران خان کی بات کو یہ مان لیتا ہوں کہ جناب چور ہوتا ہے وہ وزیر اعظم, جب پیٹرول کی قیمت بڑھے تو وزیر اعظم چور ہوتا ہے, آٹے کی قیمت بڑھے تو وزیر اعظم چور ہوتا ہے, بجلی کی قیمت بڑھے تو وزیر اعظم چور ہوتا ہے, ڈالر مہنگا ہو تو وزیر اعظم چور ہوتا ہے, چینی مہنگی ہو تو وزیر اعظم چور ہوتا ہے. تو ان بات کو تسلیم کر لیتے ہیں, اور خاص صاحب اس بات کو ایڈمٹ کرتے ہوئے خدا کے واسطے اس عوام کی جان چھوڑیں, استعفیٰ دیں, اور چونکہ آپ چور ہیں بقول آپ کے, ان ساری باتوں کی ڈیفینڈ کس طرح کریں گے؟ کسی نے ان سے نہیں کہا تھا کہ آپ 100 دن میں تبدیلی لے آئیے گا. انہوں نے 100 دن میں 90 دن میں 100 دن میں تبدیلی کا اعلان کیا. میرے خیال ہے عثمان بھائی میری بات کو سیکنڈ کریں گے. اور آج کراچی کی جو جن کو یہ دہشت گرد سیاسی جماعت کہتے تھے, جو آج ان کے بڑے نفیس لوگ ہیں, کراچی کے لوگ نفیس ہیں, میں سیاسی جماعت کی بات نہیں کروں گا, اس سیاسی جماعت کے لوگوں کو آپ نے نفیس کہا, تو میں آپ کی فہم اور فراست کو بھی سلام پیش کروں گا. جب آپ کی وہ خاتون ایک کراچی میں مرڈر ہو گئی تھی اور آپ نے ڈائریکٹ متحدہ قومی موومنٹ کے لوگوں کو قاتل قرار دیا تھا, وہ زہرا آپا, تو میں آپ کی فہم و فراست پہ بھی سلام پیش کروں گا. کبھی آپ کہتے تھے قاتل, کہ جن کو آپ ڈاکو کہتے تھے ان کو آپ نے اسپیکر بنا لیا. دیکھیں بات میرے بھائی بات لے کے دوسری طرف, ہم ایشوز کی طرف بات کرنا چاہتے تھے, اور میں چاہتا تھا کہ میں ایشوز کی طرف بات کروں, لیکن بہت معذرت کے ساتھ پی ٹی آئی کے دوستوں سے آپ جب بھی ان کی کارکردگی پر بات کرو تو یہ کہیں گے جناب لوٹ گئے, کھا گئے, نقصان ہو گیا, ختم کر دیا پاکستان, بیڑا غرق ہو گیا. چلیں جی, آپ کی بات ٹھیک ہے, ہم نے آپ کے گلے میں یہ زبان تم آپ کے منہ میں نہیں ڈالی تھی خان صاحب کی کہ جناب آپ اس پاکستانی قوم کو اس طرح بیوقوف بنائیں جس طرح آپ کے صدر مملکت نے کہا کہ شادی سے پہلے جس طرح لڑکی کو بیوقوف بنایا جاتا ہے, آپ نے اس قوم کو اس طرح بیوقوف بنایا. ان سے ووٹ لیے یا نہیں لیے, یا آپ کو دیے گئے. چلیں جی, آپ آ گئے اقتدار میں, آپ سے کس نے کہا تھا آپ 100 دن میں تبدیلی کے وعدے کریں؟ ان کا جواب ہے ان کے پاس. پھر آپ نے پاکستان کے مشہور اینکر پرسن اور تجزیہ نگارز کو بلا کر ان کو بلا کر سمجھایا جناب 6 مہینے کا تو مجھے ٹائم دینا یار, آپ کس طرح مجھ پر تنقید کریں. چلیں جی, آپ کے 6 مہینے بھی گزر گئے. آپ کوئی ایک پروجیکٹ اس 2 سال کی حکومت میں بتا دیں, بی آر ٹی پہ بھی تبصرہ کرتے ہوئے بتائیے گا کہ کوئی ایسا کام آپ مجھے بتا دیں جو خاطر خواہ, جو آپ اپنے کریڈٹ میں لے سکیں. آپ نے بن قاسم پارک کا افتتاح کیا تیسری بار آپ کو جو ہے ماموں بنا دیا متحدہ قومی موومنٹ نے. ایک دفعہ وہ مصطفیٰ کمال صاحب نے کیا پہلی بار, دوسری دفعہ کیا وسیم اختر, ہاں جی ایسا ہی ہے, دوسری بار کیا وسیم اختر صاحب نے, تیسری دفعہ فیتا کاٹ. اب میں کیا کروں, ان کے نصیب میں دوسروں کے فیتے کاٹنے لکھے ہیں, میں کیا کروں, میں جاؤں سر ہم نے 2 سال میں کچھ نہیں کیا. ایک پروجیکٹ بتا دیں, اپنی کارکردگی پہ بات کیجیے گا. جی جی عثمان صاحب سیاست ہی ہوتی رہے گی. میرے خیال پانی کا مسئلہ ہے, بجلی کا مسئلہ ہے, دوسرے مسائل ہیں, تعلیم کا ہے مسئلہ, صحت کا, لیکن سیاست ہی ہوتی رہے گی. لیکن یہ سیاست خطرناک تناظر میں نہیں جاتی دکھ رہی آپ کو کہ وفاق اور صوبے ایک دوسرے کو اتنا ٹارگٹ کیے جا رہے ہیں؟ دیکھیں سبین, مجھے فخر ہے میں پاک سے زمین پارٹی کا کارکن و مجاہد ہوں, اور لیکن جو سچ ہے اور حقیقت ہے میں اس طرف آتا ہوں.
2018 سے پہلے اگر دیکھیں تو عمران خان صاحب اس ملک کے اندر بڑے پاپولر لیڈر تھے. 2018 کے بعد ان کا گراف اس طرح نہیں رہا جس طرح پہلے تھا, کیونکہ جو وعدے وہ کنٹینر پہ کھڑے ہو کے کرتے تھے وہ قوم کے سامنے یہاں ہو گئے. 18 روپے یونٹ کا بل جلایا گیا تھا. میں اس سے تھوڑی سی بات مکمل کر لوں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت قوم بڑی پریشان حال ہے, اور قرآن واضح طور پہ کہہ رہا ہے جیسی رعایا ہوگی ویسے حکمران ہوں گے. تو میں سمجھتا ہوں کچھ قصور ہمارا اپنا بھی ہے, ہمیں اپنا قبلہ بھی درست کرنا پڑے گا, اپنے بچوں کی تربیت ٹھیک کرنی پڑے گی, حق اور سچ کی طرف جانا پڑے گا, اپنے بچوں کو دین کی طرف لے کے جانا پڑے گا, قرآن کی طرف لے کے جانا پڑے گا. آج چاروں طرف اگر میں دیکھتا ہوں نا, چاہے وہ میں سندھ سے کشمیر تک دیکھوں, کشمیر سے کشمیر تک دیکھوں, تو تباہی اور بربادی کے علاوہ کچھ نظر نہیں آ رہا. اور جہاں تک رہی بات پی ٹی آئی کی بات, تو وہ تو ان کے اپنے وزیر اس وقت فہد چودھری, جس طرح انہوں نے ایک بندے کا ذکر کیا, پھر فہد چودھری صاحب نے کھل کر بیان کر دیا وہاں انٹرنل پالیٹکس سے باہر نہیں نکلے, آپ اسی جھگڑے اس لیے قوم کو فائدہ نہیں ہوا. اب ہر چیز کھل چکی ہے نا. پھر انہی کے ایک ابھی کراچی سے ایم این اے یہ وکیل بھی ہیں اسلم خان صاحب, وہ کھڑے ہو کر بورڈ ویسن تھانے میں اپنے ایم پی اے کے خلاف ایف آئی آر کٹوا رہے ہیں کہ الیکشن میں میں نے کروڑوں روپیہ خرچ کیا تھا اور انہوں نے وعدہ کیا تھا مجھے واپسی دیں گے, چیک ان کے پاس موجود ہے باؤنس. تو یہ دیکھیں کیا ہو رہا ہے اس ملک کے اندر. اس کا مطلب ہے الیکشن سلیکشن بن چکی ہے, گیم بن چکا ہے, پیسے کا گیم بن چکا ہے, انڈسٹریاں نہیں چل رہی, فیکٹریاں نہیں چل رہی. اس کا مطلب صرف یہی بزنس رہ گیا اس وقت, سیاست پالیٹکس, گندی ڈاٹی پالیٹکس ہو گئی ہے پاکستان کے اندر. تو ہم سب کو مل کر اللہ سے توبہ مانگنی ہوگی, اس قوم کو بھی مانگنی ہوگی, کیونکہ انڈیویجولی ہر بندہ اس وقت کرپٹ ہو چکا ہے. جب تک وہ 5 وقت کی نماز نہیں پڑھے گا, میں سمجھتا ہوں بینگ مسلم اللہ سے رجوع نہیں کرے گا, اللہ کی مدد نہیں آئے گی. اس وقت قوم عذاب میں ہے اور بری طرح عذاب میں ہے, کیونکہ کوئی سیکٹر ہمارا اس وقت وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ عذاب, وزیر اعظم ہم کہہ رہے ہیں یہ عذاب ہمیں پچھلے 10 سالوں سے پچھلی حکومتوں کی طرف سے ملا ہے, ہماری حکومت کا کوئی اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے. ہر جانے والا پچھلے کو روتا ہے, یہ پاکستان کی بدقسمتی سے تاریخ بن گئی ہے. اب میں اس بحث میں پڑھوں گا تو بہت لمبی ہو جائے گی. جو وعدے آپ نے کیے تھے, جو بہتریاں, میں آپ کے ادارے جانتا ہوں نا, آپ نے تو کہا تھا کہ ہم کرپشن ختم کر دیں گے. میں یہ رسک میرے سامنے پڑا ہے, میں اس کی قسم کھا کے کہتا ہوں, اگر پہلے کرپشن کے ریٹ 20% تھے تو آج 40% ہو گئے اداروں میں. ہر ادارہ تباہ ہو گیا, تباہی کے دانے میں پہنچ چکا ہے. ہمیں فکر کرنی چاہیے ہماری آنے والی نسل کو, ہم کیسا پاکستان دیکھے جا رہے ہیں. مجھے جو امیدیں تھی کنٹینر والے عمران خان سے, وہ پوری نہیں ہوئی. مجھ سمیت میری پوری پارٹی کو امیدیں تھی اگر یہ بہتری لے آتے تو خدا کی قسم ہمیں سیاست کرنے کی ضرورت بھی نہیں پڑتی. ہم جہاد کر رہے ہیں, اور جہاد کے علاوہ یہ مسئلے مسائل حل نہیں ہوں گے. لوگوں کو اپنی اب لوگوں کو اپنی رائے خود درست کرنی ہوگی. سب سے پہلے اپنے گھر سے شروعات کرنی ہوگی. اپنے بچوں کو دین کی طرف لے کے جائیں, نماز کی طرف لے کے جائیں. جس دن اللہ سے رجوع کر لیں گے, اللہ کی مدد آئے گی. اس کے علاوہ اس قوم کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے, کیونکہ جب تک میں اپنا کردار نیک نہیں کروں گا تو میں کسی اور کے کردار سے نیک تمنات نہیں رکھ سکتا. تو میں یہی سمجھتا ہوں کہ قوم بھی اپنا کردار ٹھیک کر لے. قوم سمجھ چکی ہے, سوشل میڈیا ایڈوانس ہو چکا ہے, آپ کے توسط سے لوگوں تک باتیں پہنچ رہی ہیں. ہر بندہ مجھ سمیت یہاں جتنے میرے بھائی بیٹھے ہیں, ان سب کو حقیقت پتہ ہے کہ ایکچوئل پوزیشن کیا ہے. لیکن ہم لوگ کیوں نہیں, پتہ نہیں, ہم اپنی ایک شاخیں بنا کر بٹے میں مسلمان, اور مسلمان اسی وقت ایک ہوگا جب مسلمان نیک ہوگا. حذیفہ صاحب, پی ٹی آئی کے پاس کوئی ایسی پالیسی نہیں آ سکی ان 2 سالوں میں کہ جب بھی جس بات کا بھی ملبہ ہوتا ہے پچھلی حکومتوں پہ ڈال دیا جاتا ہے. کوئی بھی مسائل ہوتے ہیں پچھلی حکومتوں کے, آپ کو پتا تھا کہ پچھلی حکومتوں نے یہ چیزیں کی ہیں, وزیر اعظم کنٹینر پہ کھڑے ہو کے ساری باتیں بتاتے تھے, تو آپ کے پاس کیوں 100 ڈیز کا پلان آپ کا فیل گیا؟ 2 سالوں میں آپ کی ایسی کوئی پلاننگ نہیں ہو سکی کہ کچھ عوام کو ریلیف مل سکتا؟ سبین, ہم نے بالکل ٹھیک کہا, ہم نے وعدے کیے, سب کچھ کیا, اور جو ساری باتیں تھیں, لیکن ہم نے ایک چیز جو سب سے امپورٹنٹ جو آپ نوٹ کریں, اور بھلے آپ اپریشیٹ کریں نہ کریں, ہم نے اس قوم کو شعور بھی دیا. جو آج 2 سالوں میں ہم سے سوال جواب پوچھے جا رہے ہیں, یہ شاید شعور اگر یہ 12-14 سال پہلے آیا ہوتا تو آج میں بار بار وہ کہہ رہا ہوں, پارٹی سے بالا تر ہو کر چلیں. یہ سارے ادارے تباہ ہو گئے, کیا 2 سالوں کے اندر تباہ ہوئے ہیں؟ کامن سینس کی بات ہے نا. آپ جو باہر نظر آؤ, جب اندر جا کے دیکھیں, کوئی ایک ادارہ بچا ہو, کوئی ایک ادارہ, ٹھیک کہہ رہے ہیں کرپشن ختم نہیں ہو رہی, ہم کہہ رہے ہیں ہمارا ٹینیور, والے 2 سال تو چلے گئے, 3 سال انہی باتوں پر رونا ہو جائے گا. نہیں, ہمارا ایک لائن آف ایکشن ہے, ہم انشاءاللہ اس پہ چلیں گے. ہمارا 5 سال کا ٹینیور پورا ہونے دے. میں خود بیٹھ کر تنقید کروں گا اگر پی ٹی آئی نے 5 سال ٹینیور میں نہیں کیا. ہر چیز کی ایک سٹیج ہوتی ہے. اگر آپ بولیں کہ پہلے سال میں آ کے جھاڑو پھر دیں, پاکستان میں سب کچھ اچھا ہو جائے, روزگار مل جائے, سب کچھ مل جائے, ٹھیک ہے. جو عوام کے بنیادی مسائل تو حل ہونے دیکھیں نا, چاہیے. الیکٹرک کی یہ جو ہٹ درمی ہے وہ تو ختم ہونی چاہیے. بالکل ختم ہونی چاہیے. برساتیں جب بھی ہوتی ہیں, کتنے لوگ جو ہے جب پانی زیادہ آتا ہے تو مر جاتے ہیں, کتنے لوگوں کی وہ جو بارش زیادہ ہوتی ہے تو پانی زیادہ ہوتا ہے, وہ والی بات ہم نہیں کریں گے. جو ہے وہ فیکٹ ہے, وہ ہماری ذمہ داری تھوڑی ہے. وہ بھائی سندھ کی سندھ گورنمنٹ کیوں کہتی ہے آپ ہمارے معاملے میں انٹرفیئرنس نہیں کرو؟ ہم تو ہر معاملے میں چیک اینڈ بیلنس رکھتے ہیں. چاہے لاک ڈاؤن کی آپ نے بات کی,
लॉक डाउन में कराची एक हब है, पूरा मुल्क के अवाम यहाँ पे मौजूद करनी है। होती है वहाँ तो आप लोग कर लेते हैं, हम बिल्कुल अस्पतालों कर- का मामला देखें, बिल्कुल। लॉकडाउन से हुकूमत ने लगाया, वहाँ आप स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ आ गए, वो तो फिर पूरी दुनिया कर रही है ना, पूरी अकलमंदी का तकाजा ये है ना कि पूरी दुनिया कर रही है। यहाँ पे 80% मजदूर तबका है जो कि दूसरे शहरों से आया हुआ है, जो ये मजदूरी करता है कि अगर उनका रोजगार बंद करेंगे, इमरान खान ने कि अपनी जेब में पैसा डाला बंद करके, कोई अपनी दुकान स्टोर खोला है कि यहाँ से सामान ले लो। अकलमंदी का तकाजा ये, चलो आप हमसे पुराने हो, मुझे बता दो 2 साल का हिसाब ले रहे हो खुदा के बंदो, ये 2 साल के अंदर क्या सारी चीजें तबाह हुई हैं? ये सारी चीजों का एक टेन्योर चलता हुआ है। ठीक है, हम ये नहीं कह रहे कि हमने हैंड्स अप हो गए, हम हाथ खड़े हो गए, टाइम लगेगा हर चीज का। मुझे एक बात बता दें, आज पाकिस्तान इस दहाने पहुंचे, मुझे बता दें 12 साल के अंदर, चले 1 मिनट के लिए 2 साल को 1 मिनट साइड में रखें, मुझे बताएं पाकिस्तान की स्टार इनकम क्या है? आपकी कोई एक्सपोर्ट है? आपकी कोई इंपोर्ट है? कर्जे पे चलते हुए आ रहे हैं, सारे लोगों से भीखे मांगते हुए जा रहे हैं। अब अगर हमने पैसे मांगे, हमने रोड बनाने के लिए पैसे नहीं मांगे, हमने जनाब आपका जो आपने भीख मांगी थी उसको वापस करने के लिए लिया। हम कहां से दें? पैसे ही नहीं है, हमारी इनकम नहीं है, टैक्स को ठीक कर रहे हैं, उसमें टाइम लगता है। हर जगह करप्शन है, एडमिटेड फैक्ट है, इससे कोई डिनाई नहीं करता। लेकिन अगर आप बोलें कि कौमों के मिजाज इस तरह बदलते हैं 2 सालों के अंदर, तो 2 सालों के अंदर तो बच्चा भी जवान नहीं होता, टाइम लगता है, मेच्योरिटी आती है हर चीज के अंदर। हम एजुकेट करेंगे इंशाल्लाह और सारे मामला ठीक हो जाएंगे। मुझे ये वो वाली बात लग रही है कि 2 साल गुजर गए, 3 साल गुजर जाएंगे, फिर बोलेंगे हमें दूसरा टेन्योर दिया जाए, ये तो हमने मसले मसाइल ठीक करने में हमें मिलेगा इंशाल्लाह, हमें मिलेगा इंशाल्लाह, हम लेंगे इंशाल्लाह। इकबाल साहब, लॉकडाउन के हवाले से भी वजीर आजम साहब ने बात की है, चूंकि बात सिंध के हवाले से हुई है, इसीलिए मैं जरूर इस पे बात करना चाहूंगी कि मैं जो ना दोनों बातों पे बात करूंगा और मैं उम्मीद करूंगा मेरा भाई तहम्मुल से सुनेगा। देखें, मैंने नहीं कहा कि पाकिस्तान में खान साहब के आने से पहले 10% करप्शन थी और अब 30% हो गए। मेरे भाई उस्मान भाई ने कहा कि जनाब 40% इजाफा हुआ है, लेकिन इन्हीं के एमएनए राजा रियाज साहब ने कहा कि 10 पे से 30% हो गई, मैंने नहीं कहा। फवाद चौधरी साहब ने जो गुफ्तगू की है वो मैंने नहीं की, वो आप ही के वफाकी वजीर हैं। फैसल बावड़ा साहब ने जो शाह महमूद कुरैशी और जहांगीर तरीन के लिए कहा है वो भी मैं नहीं हूँ, उसका ताल्लुक भी पीपल्स पार्टी से नहीं है। मैंने कहा कि जिस तरह शकूर शाद ने कहा और जिस तरह मेरे भाई ने एक एमएनए का जिक्र किया कि जनाब वो एक अपनी जो ना FIR कटवाने के लिए जो है ना वो कटवा दिए FIR, देखें मेरे नॉलेज में नहीं है ये बात। देखें, बात ये है कि कब तक हम ये 10 साल और 5 साल और 15 साल और 20 साल का रोना रोएंगे। रोना रोएं तो फिर हम पूरे 70 साल का रो लें, रोना रोएं तो हम जनरल जिया की 11 साल का भी रोएं, रोना रोएं तो हम जनरल मुशर्रफ के 9 साल का भी रोएं। क्यों? इनको तकलीफ होती है उनकी बात करने में, क्योंकि ये उन्हीं के पैरोल पर है ना, असल में इन पे बात करने में इनकी जान निकल जाती है। देखिए, मईशत की जो टीम थी इनके पास, बहुत जबरदस्त टीम थी खान साहब के पास, अलग टीम थी। वो टीम किधर गई? जैसे ही वो टीम आई, उसके इंचार्ज थे, उसके कप्तान थे मईशत की उस टीम के असद उमर साहब, आपने उठा के इन कप्तान को बाहर कर दिया। ठीक है, फिर आप ग्रेजुअली आपको लोग छोड़ कर शब्बर सिद्दीकी साहब आज किधर हैं? कहाँ, क्यों चले गए? क्यों? आप तो कहते थे मैं कभी भी IMF के पास नहीं जाऊंगा, मर जाऊंगा, खुदकुशी करूंगा। हम नहीं कहते, खुदा की कसम नहीं, चुल्लू पर पानी में मरने का भी नहीं कहूंगा मैं खान साहब को। ना चाहेंगे कि वो असासा है पाकिस्तान का, वो एक सियासी लीडर हैं, 22 साल उन्होंने स्ट्रगल की है और 22 साल में उनको ये नहीं पता चला कि पाकिस्तान कर्जे में है। ऐसे नाबलद सियासतदान थे जो फ्लोर ऑफ द हाउस असेंबली के अंदर बैठे हुए थे, 2008 की पार्लियामेंट में भी थे और 2013 की पार्लियामेंट में भी थे। तो जो पार्लियामेंट में शख्स मौजूद हो उसको यही नहीं पता हो कि हमारा मुल्क जहां पर ये डिबेट होती है, जहां पर ये बहस होती है, जहां पर फाइनेंस की बात होती है, जहां पर मईशत की बात होती है, जहां पर कर्जों की बात होती है, जहां पर बजट की बात होती है, अगर ऐसे वजीर आजम को जो फ्लोर पर बैठा हो और उसको मईशत के बारे में लाइल्मी हो और आज मेरे हुज़ैफा भाई जैसे लोग उनको डिफेंड करते हो, तो फिर इन सब का अल्लाह ही हाफिज है। देखें, सोचने और समझने की बात है। क्या फिर मैं ये कहूंगा कि हुकूमतें ये कहती हैं जनाब उस्मान भाई चोरी कर गए, इकबाल भाई चोरी कर गए, हुकूमतें ये कहती हैं या हुकूमतें उन चोरी करने वालों को पकड़ती हैं? क्या मैं आपसे सवाल करूंगा, जो आप कहते थे जी 1200 अरब रुपए करप्शन होती है डेली बेसिस पे, तो इतनी करप्शन तो आपने बचा ली ना, तो मुल्क की मईशत का तो बेड़ा गर्क नहीं होना चाहिए, डॉलर की बुलंदी आसमान पर नहीं जानी चाहिए, पाकिस्तान की मईशत को तो इतना ऊपर हो जाना चाहिए कि इंडिया हमारे पीछे हो। ये सारी बातें हमने नहीं कही मेरी बहन। आप कंटेनर पे खड़े होके सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाते थे, 8 रुपए यूनिट बिजली पर आपने बिजली के बिलों को आग लगाया। आज 18 रुपए 19 रुपए यूनिट बिजली का बिल है, तो मुझे बताएं, ओवर बिलिंग हो रही है, लोड शेडिंग हो रही है। और ये लोड शेडिंग आपको पता है, अजाब लोड शेडिंग का दोबारा पाकिस्तान में 2-3 साल से बड़ा सुकून था, ये आप भी एडमिट करेंगे और उस्मान भाई आप भी करेंगे, लेकिन आखिर ये 2 साल की हुक्मरानी के बाद ये लोड शेडिंग का अजाब पाकिस्तान के ऊपर दोबारा क्यों आया? आप क्यों करके ऐसे आपने अमल किए? आपने 25 मार्च को ऑयल तकसीम कंपनीज को जो है जनाब खत लिखा कि जनाब लॉकडाउन की वजह से जो है फ्यूल जो है उसका इस्तेमाल कम है, लिहाजा आप अपने बिलिंग को भी कम करें, और लिहाजा आप इसको जो उसका नतीजा क्या निकला?
اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ پاکستان میں پیٹرول پمپس بند ہونا شروع ہو گئے. اس کا آپ کا پھر غلط ڈیسیجن تھا. پھر آپ نے یکمشت 25 روپے بڑھا دیے. پھر آپ 25 روپے کا ڈیفینڈ کرنے کے لیے میرے حذیفہ بھائی جیسے لوگ میدان میں آ گئے. یار کہاں کس بات کو تسلیم کرو گے؟ جہاں پر آپ نے غلطیاں کی ہیں جب تک آپ اس کو ایڈمٹ نہیں کرو گے آپ چیزیں ٹھیک نہیں کر سکتے. اور جب آپ پانی کی بات کرتے تو وہ پھر سوال پہ نظر ثانی کریں. پاکستان میں 12 موسم بھی ہمارے ایک لیڈر نے گئے. پاکستان کے اندر ایک لیڈر ایسا بھی آیا جس نے جرمنی اور جاپان کی سرحدیں ملا دی. پاکستان میں کووڈ-19 کی ڈیفینیشن بتانے کے لیے ایک وفاقی وزیر سرتاج گل صاحبہ موجود ہے. پاکستان کے اندر کراچی کے ان کا صدر موجود ہے جو کہتا ہے WHO نے بھی جو ہے وہ کرونا کی جو نا کوئی کیٹیگری نہیں بتائی. اللہ ان کو صحت دے. خرم شیر زبان میں سمجھتا ہوں صحت مند ہو گئے ہوں گے. انہوں نے کرونا کی جو ہے کیٹیگری ڈکلیئر کر دی C کیٹیگری. مطلب ان کا حل کیا ہے؟ ان کا کس طرف لے کے ملک کو جانا چاہتے ہیں؟ اور ایک ان کا فتیانہ صاحب فلور آف دا ہاؤس کہتا ہے اگر آپ ٹڈی ڈیل کو مار کر وہ کھانا شروع کر دیں تو جناب وہ لوگوں کو کرونا سے نجات مل جائے گی. کوئی کہتا ہے آٹا کم کرنا شروع کر دیں آپ کا ویٹ کنٹرول ہو جائے گا. کوئی کہتا ہے چلے کوئی کہتا ہے چینی کم کھائیں شوگر نہیں ہوگی. مطلب یہ ان کا عالم ہے. غیر سمجھیدہ لوگ حکمران بن گئے ہیں. ان کے اپنے اندر سے لوگوں کی آوازیں آنا شروع ہو گئی ہیں. اتنا کم دینا پڑے گا. عثمان صاحب کیا کہیں گے؟ عجیب قسم کے لوگ ہیں. اللہ ہمارے ملک پر رحم فرمائے. یہ اختلافات بجائے ختم ہونے کے آپ دیکھیں کہ ایجوکیشن سسٹم تباہ ہو چکا ہے. کتنے ہمارے بچے ہیں ان کا مستقبل اس وقت سوالیہ نشان بنا ہوا ہے. ہیلتھ سیکٹر میں آپ دیکھیں کیا صورتحال ہے. دوسرے امراض کے جو لوگ ہیں وہ بھی ہاسپٹلز والے ان کو بھی نہیں لے رہے. بہت زیادہ مسائل ہیں. ان مسائل پہ بات کرنے یا ایک پالیسی دینے اختلافات ختم کرنے کے بجائے آج بھی وزیر اعظم یہی کہہ رہے ہیں کہ سندھ حکومت کا لاک ڈاؤن کا فیصلہ غلط تھا جس کے نتائج میں ایجوکیشن اور ہیلتھ سیکٹر مکمل تباہ ہو چکا. سبین میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جب انہوں نے وزیر اعلیٰ سندھ نے لاک ڈاؤن کا اعلان کیا تھا تو ہماری پارٹی کے چیئرمین سید مصطفیٰ کمال صاحب نے اس کی سب سے پہلے حمایت کی تھی. پی ٹی آئی نے بھی کی تھی. جی سب سے پہلے حمایت کی تھی اور کہا تھا کہ ہم ہر طرح کا تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن بدقسمتی سے دیکھیں میں اگر چائنا کی اگزامپل سامنے رکھتا ہوں. چائنا کے اندر جس طرح کا لاک ڈاؤن ہوا اس طرح کا پاکستان میں نہیں ہوا. آپ نے ووہان ان کی سٹی کے اندر دیکھا انہوں نے لاک ڈاؤن کیا اور سخت ترین. دیکھیں ہم تو کہتے ہیں کہ اگر پھر کرنا تھا تو اس طرح کا کرتے ٹھیک ہے. ادروائز پھر آپ کو لوگوں کو خوراک بھی پہنچانی تھی. ڈور ٹو ڈور جو کمٹمنٹ تھی اور حکومت پہنچا سکتی تھی. سندھ گورنمنٹ کے پاس اتنے وسائل تھے اور اس کے فیڈرل کے پاس بھی اتنے وسائل موجود تھے لیکن لوگوں کو اس طرح کا ریلیف نہیں مل سکا بدقسمتی سے. کیونکہ میں یہ نہیں کہتا اقبال بھائی کرپٹ ہوں گے. اقبال بھائی میں نہیں کہتا میری صفوں میں سارے فرشتے ہوں گے. ہر طرف اچھے برے لوگ ہیں تو ان برے لوگوں کی نشاندہی کرنی چاہیے. بلکہ ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے کہ خود بیٹھ کر اپنی پارٹیوں کو ڈیفینڈ کریں. بلکہ اگر ہمیں اللہ تعالیٰ نے کسی حکومت میں یا کسی عہدے پہ بٹھایا تو ہمارا فرض بنتا ہے ان برے لوگوں کی نشاندہی کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج چاہے وہ سندھ حکومت ہو چاہے وہ فیڈرل حکومت ہو کوئی بھی حکومت سرکاری اسپتال کو اس قابل نہیں سمجھتی. چاہے وہ صدر ہمارے آصف علی زرداری صاحب کا صدر آصف علی زرداری صاحب ہوں یا عمران خان صاحب کے یہ پی ٹی آئی کے لوگ ہوں وہ سرکاری اسپتال کو جب اس قابل ہی نہیں سمجھتے کہ وہاں جا کر ان کا علاج ہو سکتا ہے وہ پرائیویٹ اسپتالوں میں جا کر علاج کرواتے ہیں. ملک سے باہر جا کر علاج کرواتے ہیں. تو اس کا مطلب آپ نے تو پورا اسٹرکچر جس طرح بھائی اقبال بھائی کہتے ہیں 70 سال تو 70 سال کی طرف آ جاتے ہیں نا. تو اسٹرکچر تو پھر کہیں بھی نہیں کھڑا ہوا کہیں نہیں کھڑا ہوا. بدقسمتی سے پچھلے 12 سالوں میں انہوں نے بھی میں تو اللہ کو جان دینے کے لیے سچی بات کروں گا. دیکھیں مجھے اللہ کو جان دینی ہے قبر میں جا کر کسی انسان کو نہیں دینی. بہت سارا کام کرنے والا ہے اقبال بھائی جیسے. میں یہ نہیں کہتا ان جیسے اچھے لوگوں کا فیصلہ کرنا ہوگا برے لوگوں کی نشاندہی کرنی ہوگی. ہر بندے کی صف میں کر لیں کہ ہر ایم پی ایم این اے جو ہے اپنے ضلع اور تعلقے کے ہیڈ کوارٹر ہاسپٹلز میں اپنا علاج کرائیں. ہم سبھی اس کا ہم حل دے چکے ہیں. میرے چیئرمین سید مصطفیٰ کمال اس کرپشن کو ختم کرنے کا حل دے چکے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ فوری طور پر 18ویں ترمیم بہت اچھی ہے اس کے حق میں. آپ 18A کریں بی کریں. آپ ڈسٹرکٹ کو پیسہ پہنچائیں یو سیز کو پیسہ پہنچائیں اپنے پاس سے نکال دیں تاکہ کرپشن ختم ہو جائے. ڈسٹرکٹ میں ہسپتال ہیں اسکول ہیں وہ ڈسٹرکٹ ذمہ دار ہوگا کیونکہ وہاں کے لوگ اس کو پکڑ سکیں گے ڈسٹرکٹ انچارج کو کہ بھائی یہ یہاں سے یونین کونسل اور کونسلرز سے جیت کر آیا ہے. پوری دنیا میں سسٹم ہے. دنیا میں یورپ کو آپ اٹھا کے دیکھ لیں امریکہ کو اٹھا کے دیکھ لیں ترکی کو آپ اٹھا کے دیکھ لیں جن ملکوں نے ترقی کی ہے وہ یہی نظام ہے. آپ کرپشن جب پیسہ محدود نہیں ہوگا ایک جگہ پہ آ کر ہم اس کے بھی خلاف تھے. پہلے وزیر
वज़ीर-ए-आज़म साहब के पास महदूद हो जाता था, हम 18वीं तरमीम के हक में बहुत अच्छा एक्सट्रैक्ट हुआ है, लेकिन अब हम चाहते हैं मजीद फर्दर इसमें बाइफिकेशन होनी चाहिए। और 18वीं तरमीम को खत्म करने के हवाले से जो साजिशें नहीं, की हम जा रही नहीं हैं, चाहते। आप कितना पीपल्स पार्टी के नहीं, साथ हम हैं? 18वीं तरमीम के हक में हैं, लेकिन हम 18वीं तरमीम की ए भी चाहते हैं, बी भी चाहते हैं और सी भी चाहते हैं। हम चाहते हैं इसको फर्दर बाइफिकेट किया जाए ताकि आम इंसान, एक 4 गली के काउंसलर तक भी उसकी गटर लाइन का इख्तियार आ जाए, पैसे आ जाएं, उसके इलाके में पीने का साफ पानी पहुंचाने का इख्तियार आ जाए। बदकिस्मती से आपने पानी का जिक्र किया, करोड़ों रुपए की करप्शन है। कौन कहता है इस शहर के अंदर पानी का फकदान है? आज आप वाटर टैंकर माफिया को फोन करें, अभी आपके घर पे 3000 गैलन 10,000 रुपए में पहुंच जाएगा 2 मिनट के अंदर। तो 15 मिनट जितना सफर उसको वहां से लगेगा उतना सफर उसको डिस्टेंस बता देते हैं, जी डिस्टेंस बता देते हैं। तो ये सारी करप्शन है, ये सारी करप्शन हो रही है। और फिर इसी शहर के अंदर हमारे चेयरमैन सैयद मुस्तफ़ा कमाल साहब ने, हम मशकूर हैं इनके कि वज़ीर आला सिंध साहब ने 2 दफ़ा उनको बुलवाया मशावरत के लिए, लेकिन हमने ये भी ऑफर किया हम 1 रुपये तनख्वाह पे K4 बनाकर आपको देने के लिए तैयार हैं। फेडरल को भी कहा, इनको भी कहा, इन्होंने बुलवाया, लेकिन बदकिस्मती से सियासत होती है। मैं ये नहीं कहता कि इनके यहाँ सारे बुरे लोग होंगे, कुछ लोग हैं जो नहीं चाहते, जिनके इंटरेस्ट हैं, जिनके मफादात हैं कि एक आम आदमी तक रिलीफ पहुंचे। वही बात है कि हम तमाम सबको मिलकर पार्टियां जो है मसाइल पे बात करती हैं, लेकिन उस पे सियासत करना बंद नहीं मैं करती, यही उसको कहूंगा ऑन करने की कि कोशिश अब की हम जा सबको मिलकर चाहिए कि अपनी आने वाली नस्ल को एक अच्छा पाकिस्तान दें, एक सुनहरा पाकिस्तान दें। किस तरह का पाकिस्तान देके जा रहे हैं? इस तरह का पाकिस्तान तो ना कायदे मोहम्मद अली जिन्ना का ख्वाब था। मुझे ये बात अच्छी तरह याद है, 1945 में उनकी एक तकरीर थी जब वो ये आपकी जो ठट्टा के पास कोई बंदरगाह केटी, पता कौन सी बंदरगाह ना, तो केटी बंदर, वहाँ पे बम्बई से आए थे वो कायदे मोहम्मद अली जिन्ना। तो 1945 में उसने मेरे सिंधी बहन भाइयों को मुखातिब होकर कहा था कि मैं जिनके पाँव में जूती नहीं है इनके लिए पाकिस्तान बनाना चाहता हूँ, जिनके सर पे बुजुर्गों की छत नहीं है मैं उनके लिए पाकिस्तान बनाना चाहता हूँ, जिनकी पेट में रोटी नहीं है मैं उनके लिए पाकिस्तान बनाना चाहता हूँ। लेकिन बदकिस्मती से सिंध में, वजीरिस्तान में, बलूचिस्तान में इससे भी बुरा हाल है। आप चले जाएं पूरे पाकिस्तान में, आप इर्द गिर्द के गोटों में जाकर देखें, खुदा की कसम आपकी आंखों से आंसू बह जाएंगे। आइडियल सूरत-ए-हाल कहीं ये नहीं देखिए है। ना, मैं हुज़ैफा साहब से, जी हुज़ैफा, ये इनकी दरअसल बातें इतनी आउट ऑफ द वे बिल्कुल चली जाती हैं कि बंदा अब कहाँ से पकड़े। देखें K4 की इन्होंने बात की, फेडरल ने ऑफर की, जी K4 मंसूबा बन जाए कोई इशू ही नहीं है, वफाक पैसे देने को तैयार है। अब मामले यहाँ खत्म परसेंटेज के हों तो तब मामले खत्म हो ना। देखें बात वही है, ये बात सारी जो आ रही पीछे से चलती हुई आ रही बात इन्होंने वही की, मैं बिल्कुल एग्री कर रहा हूँ। और ये नहीं है कि इनकी वजह से मेरी वजह से, हकीकत को हमें फेस करना पड़ेगा। रही बात आपने अस्पतालों की, खान साहब का अस्पताल यहीं कराची लाहौर में ही उनका इलाज हो, कभी कहीं बाहर नहीं गए। मजा है बिलावल साहब, अल्लाह ना करे उनको कभी कुछ हो, ऐसा कोई तकलीफ हो तो वो कभी कार्डियो जाएं, अल्लाह ना करे। मैं चाहता हूँ वो सेहतमंद रहें, हमारे फ्यूचर है उनका साथ, उनके फॉलोअर्स हैं बहुत सारे। गुजारिश कहने की ये एक दूसरे पे तनकीद करना, मैंने MPA में तो आपकी वो वीडियो निकलवा दूं जो ऑन रिकॉर्ड पड़ी हुई है जिसमें तो आप फेस भी नहीं कर सकते। बात इंडिविजुअल कैपेसिटी की नहीं होती, बात होती है लीडरशिप की। इस लीडर को दुनिया मानती है, इसके मुखालफिन भी कहते हैं कि ये करप्ट नहीं है, ऑनेस्ट है, लॉयल है। इन्होंने कहा जगह जगह करप्शन हुई भी है, मैं भी बोलता हूँ, आप भी बोलते हैं। मौलाना तारिक जमील साहब ने बोल दिया हर कोई करप्ट है, हर कोई उनके पर, मौलाना साहब आपने कैसे फतवा लगा दिया। जो हकीकत है हम क्यों नहीं मानते इन चीज़ों को, इन सारे कचरे को समेटने के लिए टाइम चाहिए सबीन। इंशाअल्लाह हमारा जो भी 5 साल का टेन्योर होगा इसमें वाज़ेह फ़र्क होगा। और हमें पता है कि अगर हमने डिलीवर नहीं किया तो कौम हमसे मायूस हो जाएगी और फिर से, लेकिन हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। हमें क्यों वोट दिया गया? इसलिए दिया गया कि हम चेंज लेकर आएंगे, लेकिन चेंज आने में थोड़ा टाइम हमें भी सपोर्ट मायूस हो चुकी है, नहीं हुई मायूस। कौम इंशाल्लाह मजबूत है। जो पढ़ा लिखा तबका है उसको सब पता है कि हर चीज ऐसे नहीं होती। 25 रुपए अगर गिरे तो 75 रुपए रेट में आपने कभी अप्रिशिएट किया उनको? 75 रुपए कितने अरसे में कम हुए हैं? ठीक है, हमने भी कोई वावेला नहीं बनाया, हमने इमरान खान के नारे नहीं लगा 75 रुपए हो गया। भाई आलमी मंडी के रेट हैं, ऊपर नीचे होते रहते हैं, इसमें हमें क्या जरूरत है क्रेडिट लेने की। लेकिन बोझ अवाम को उठाना पड़ेगा और उठाएगी, और इस देखे ना, इसलिए देखें हकीकत आप फेस, इस बार बार यही कह रहा हूं। अब मुझे बताया, मैंने गोश्त लिया, काटा अंदर से पानी निकल रहा है, प्रेशर वाला पानी डाला हुआ है, दूध लेने जाए किसी को पता है। अब मुझे पता है प्राइम मिनिस्टर की क्या गलती है, हर चीज के अंदर मिलावट है। तो अगर कोई आदमी बोले डालने वाले को, वो भी आपके इर्द गिर्द ही बैठे होंगे, इसी मुल्क में रहते हैं। इसमें टाइम लगता है, 70 साल 2 साल में कवर नहीं हो सकते सबीन। इकबाल साहब मैं 1 मिनट है मेरे पास, मैं चाहूंगी फिर हर चीज का टाइम लगता है। वो जी छोटी सी मुझे बड़ी लंबी कहानी जाती है, लंबी कहानी हो जाएगी। मैं हुज़ैफा भाई को और PTI को उन दोस्तों को दूंगा कि अल्लाह के वास्ते सबक को बदल लें, नया सबक पढ़ लें, अगली क्लास में चले जाएं।
ये चोर थे, लूट गए। सर आप अपने लीडर बदलने किसी अच्छे लोगों को लाए, आप भी अच्छे आदमी हैं कि कोई विरासत वाली सियासत नहीं होती, दूसरे लोगों का भी आके पढ़े लिखे लोग हैं, इत्तेजार हसन है, एहसन इकबाल है, आपके बड़े अच्छे अच्छे लोग हैं, उनको भी लाना, क्यों उनको ला रहे हैं जो सर्टिफाइड उनको सजाएं मिली है। मैं तो ये कहूँगा कि जी आपका 1 मिनट, फिर 1 मिनट, मेरे पास टाइम खत्म हो चुका है। रोक दिया वो जो जी सर आप फिर आप मुझे बात नहीं करने देते ना, जी। टाइम नहीं है उनके पास। नहीं मैं कर लेता हूँ बात। मैं 12 साल मिले आप हमें बात करने में, 12 साल इजलास किए कोरोना के ऊपर, हुकूमत सिंध ने, खान साहब सो रहे थे, खातून अव्वल ने उनको उठाया, जाके उठे जी, सिंध क्रेडिट ले रहा है, तो पूरी दुनिया ये कोई बात है, ये कोई लॉजिक है? भाई सुने बर्दाश्त करें, अब ये कोई बात है? 18 अप्रैल को वजीर आजम कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ कौम को, हमारे अंदाजे के मुताबिक कोरोना कम है, हम तो समझ रहे थे कि 25 अप्रैल तक हम 25,000 क्रॉस कर जाएंगे। 22 अप्रैल को सिंध के डॉक्टर्स ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो शहबाज गिल साहब पता नहीं किधर से ये बला आ गई है और कौन है इसका डेजिग्नेशन किया किसी को नहीं पता, इन्होंने कहा कि सिंध के डॉक्टर हुकूमत सिंध साजिश करवा रही है। 23 अप्रैल को पंजाब के डॉक्टर करते हैं, 24 को केपी के करते हैं, 25 को बलूचिस्तान के करते हैं, शहबाज गिल साहब गायब हो जाते हैं। और जब मेरी बात सुने, लॉकडाउन के ऊपर आपने नादरा के दफातर खुलवाकर हजारों लोगों का मजमा लगाकर उस बम को फोड़ा है, वहां पे आप जिम्मेदार हो इस कौम में, ऑनेस्टी से पैसा बांटा है, अच्छा इकबाल भाई, हम जिम्मेदार हैं, हमने ऑनेस्टी से पैसा बांटा है। मैं 1 सेकंड खलीफा राशिदीन हजरत, एक सेकंड इकबाल भाई, मुझे इकबाल भाई 1 मिनट दीजिएगा। मैं खलीफा राशिदीन हजरत उमर का मानने वाला हूँ, मुझे फक्र है। मेरे हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमा दिया है, जिस लीडर के कॉल और फेल में तजाद आ जाए, मुसलमानों तुम्हारा हुक्मरान नहीं हो सकता। तो मेरी तमाम कौम से, देखने वाले और सुनने वालों से यही दरख्वास्त है, ये फैसला करें कि किसके कॉल और फेल में तजाद है, आपको खुद ही समझ आ जाएगा वो आपका लीडर हो सकता है या नहीं हो सकता। और मैं अपने दोस्त से ये दरख्वास्त करूंगा, जिस तरह उन्होंने प्राइम मिनिस्टर का ओथ लेते वक्त खातमुल नबीन नहीं कह सके, खुदा के वास्ते जब उन्होंने अभी लास्ट किया उसमें भी नहीं कह सके, तो उनसे जाकर ये मेरा पैगाम जरूर पहुंचाएं, अगर वो खातमुल नबीन नहीं कहेंगे, अगर वो इस्लाम में, जहां पे इस्लामाबाद में सिर्फ इलेक्शन कमीशन बात कर रही है, 117 हिंदू मेरे लिए काबिल इज्जत हैं, पाकिस्तान में उनके पूरे राइट्स हैं, लेकिन 117 लोग आबाद हैं, उनके लिए 200 अरब का मंदिर बनाया जा रहा है, गुरुद्वारे बनाए जा रहे हैं, आप बनाएं, लेकिन इस कौम के टैक्स को वहां इस्तेमाल करें जो इस कौम की पहली नीड है। खुदा के वास्ते आप इस्लाम की तरफ आए, और भटके हुए मुसलमान हैं आप लोग, मैं आपको कह रहा हूं खातमुल नबी पढ़ना सीख लें। उनकी हर तकरीर में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हवाला होता है। आपने ज्वाइन किया नाज़रीन, हाउ टू शो प्रोग्राम जे वक्त ते पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो, ईंदड़ प्रोग्राम ते ॾींदा इजाज़त, अल्लाह।